बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली को और मेरे इंस्टाग्राम फैमिली को। आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे तरीके से रमज़ान को सेलिब्रेट कर रहे हैं। मेरे लिए भी ये मंथ जो है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है बिकॉज़ इस बेसिकली दिस मंथ इज़ कनेक्टिंग मी टू माई चाइल्डहुड मेमोरीज़। और हम सब जानते हैं कि हमारी जो चाइल्डहुड मेमोरीज़ हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं हमारी लाइफ्स में, स्पेशली व्हेन दे आर गुड। तो हम उसको दोबारा से रीलिव करने की कोशिश करते हैं। तो सेम थिंग इज़ विद मी कि मेरे लिए रमज़ान उसी मेमोरी को दोबारा से रीलिव करने का एक तरीका है। उन दिनों में हमारे घरों में, क्योंकि हमारी नानो हमारे साथ होती थी, तो बड़ा अहतमाम होता था सहरी का, इफ्तार का, और हम बड़े ज़बरदस्त तरीके से इबादत किया करते थे। तो वो चीज़ अब कैरी ऑन हो रही है और मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। और मैं चाहती हूँ कि मैं शाफिन के अंदर भी ये चीज़ ट्रांसफ़र करके जाऊँ ताकि ये भी सारी ज़िंदगी इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को समझें। ये इस महीने को कैजुअल ना ले कभी भी। इस महीने की इबादत और इससे एसोसिएटेड जितनी भी हम एक्टिविटीज़ करते हैं वो इसके लिए और इसके बच्चों के लिए इम्पॉर्टेंट हो। दूसरी रीज़न जो है इस मंथ को इस तरीके से सेलिब्रेट करने की वो ये है कि 8 years बैक व्हेन आई मूव टू GCC, तो हमने देखा कि यहाँ पे मल्टी कल्चरल इन्वायरमेंट है और स्कूल्स भी मल्टी कल्चरल हैं और तमाम स्कूल्स के अंदर क्रिसमस की, हॉलोवीन की, न्यू ईयर की सेलिब्रेशन होती है जो नेशनल लेवल पे भी होती है। मॉल्स को भी डेकोरेट किया जाता है। तो हमें लगा कि हमारे बच्चे जो हैं वो इंक्लाइन करें इन चीज़ों की तरफ, इन फेस्टिवल्स की तरफ। तो मेरा भाई होता है बहरीन में, ही इज़ देयर फॉर 15 years नाउ, अयाज़ नाम है उसका। तो हमने सोचा ये हमारे लिए पॉइंट ऑफ कंसर्न है बिकॉज़ बच्चे हमेशा से फेस्टिवल्स के साथ अपनी मेमोरीज़ को एसोसिएट करते हैं। जैसे हमने जश्न आज़ादी की मेमोरी को आज तक अपने साथ एब्जॉर्ब करके रखा हुआ है और वो एक खूबसूरत मेमोरी है, फेरी टेल मेमोरी है कि झंडियाँ लगाई जाती थी, दिए हम जलाते थे। तो इसी तरीके से ये मंथ हमारे लिए वो मेमोरी लेके चलना चाहिए है। तो तब आज से 8 साल पहले हमने अपने घरों को स्पेशली विद फोकस सजाना शुरू किया। थर्ड रीज़न इसकी ये है कि व्हेन यू लव समवन you have to express it through your actions, through your gestures। तो जब हम अपनी शादियों को सेलिब्रेट करते हैं, जब हम बर्थडेज़ की थीम्स आजकल सेलिब्रेट करते हैं, तो why not this month, especially when Allah subhanahu wa ta'ala is affiliating this month to himself। और जब हमें पता है कि इस मंथ में हर रात हमें रिवॉर्ड दिए जा रहे हैं, हर दिन हमारे लिए बरकत लेकर आ रहा है, तो फिर तो इसकी सजावट, इसकी खूबसूरती बनती है। और मेरी ये कोशिश होती है कि इस मंथ से स्टार्ट से पहले मैं अपने घर की एक दफ़ा डीप क्लीनिंग कर दूँ ताकि बाकी मंथ मेरा फोकस इबादत की तरफ हो। मैं अपनी ईद की शॉपिंग कर लूँ ताकि बाकी मंथ मेरा दिमाग जो है वो शॉपिंग की तरफ ना हो, मार्केट जाने में ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह ये कोविड की वजह से अब ग्रॉसरीज़ भी ऑनलाइन मिल जाती हैं, तो वो भी मसला मेरा हल हो चुका है। इस मंथ मैं बिल्कुल कोशिश करती हूँ कि मैं ग्रॉसरीज़ के लिए भी बाहर ना जाऊँ। पिछले साल से बस एक दुख ये है कि तरावी नहीं हो रही। इस साल अल्हम्दुलिल्लाह मर्द हज़रात तरावी के लिए जा रहे हैं दुबई में, लेकिन ख़वातीन अभी भी नहीं जा सकती। जब मैं बहरीन शिफ्ट हुई थी तो मेरा भाई हर साल, मुझे याद है, ही यूज़ टू लिव वेरी फार फ्रॉम मी, और वो ड्राइव करके आता था उन दिनों में और वो मुझे तरावी के लिए लेके जाता था विद हिज फैमिली। तो वो एक इतनी अच्छी हैबिट बन गई थी कि हर रोज़ इफ्तार के बाद हम तरावी पढ़ते थे मस्जिद में जाके, और वहाँ पर बहुत ज़बरदस्त तरीके से ख़वातीन खाने बना के लाती थी, केक्स बेक करके लाती थी, स्वीट्स लाती थी जो हम तरावी के दरमियान में, बच्चे भी साथ होते थे और हम वो तरावी पढ़ा करते थे। अब वो चीज़ नहीं है जो बहुत मिस कर रहे हैं। अल्लाह करे कि नेक्स्ट ईयर से वो स्टार्ट हो। सो कमिंग बैक टू माय वीडियो, जिसके लिए ये वीडियो बनाई गई है, वो है हमारी प्रिपरेशन ऑफ रमज़ान जो मैंने और शाफिन ने कुछ दिन पहले स्टार्ट कर दी थी। वो बिट्स हम आपके साथ शेयर कर रहे थे ऑन इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब कम्युनिटी, क्योंकि बीइंग अ इंटीरियर डिज़ाइनर
آئی بلیو اینڈ اٹ از اے فیکٹ کہ آپ کا جو ایمبینس ہے اور آپ کی جو سراؤنڈنگ ہے وہ آپ کی پرسنالٹی پہ اور آپ کی سائیکولوجیکل تھنکنگ پہ بہت افیکٹ کرتی ہے، انفلوئنس کرتی ہے. تو جب آپ اس طریقے سے پورا انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں تو آپ کا برین آپ کو سگنلس دیتا ہے کہ یہ چیزیں بغیر کسی وجہ کے نہیں ہیں، ان کا ہونا ضروری ہے. اور ان کے ساتھ پھر وہ جو ایکٹیویٹیز ایسوسیٹیڈ ہیں، آپ کی عبادات، قرآن کا پڑھنا، باقی تمام چیزیں، وہ بھی اس کے ساتھ آپ کے مائنڈ میں کنٹینیوس ریمائنڈرز آتے رہتے ہیں. تو لیٹس گو اینڈ سی ہاؤ وی ہیو ڈیکوریٹڈ آور ہاؤس ٹو ویلکم رمضان. Shafin is also helping Mama to unscrew all the lanterns top. تھوڑا زور لگائیے پتہ جانی. Good boy. My creative architect is on work. Let's see how he's doing. Yes, very good. Very good. Very nice. It's coming out. Wow. Great. ان کو رکھ دیا ہے باہر. وی آر ناؤ اسٹارٹنگ ٹو پینٹ. سو آل دا فرسٹ کوٹس آر ان پروسیس. ویری لائٹلی اسپرے. مجھے آٹومیٹک پینٹ ملا ہے، خود ہی اسپرے کر رہا ہے. امیزنگ ہے. یہ کیا کر رہا ہے یہ دیکھیں، یہ خود ہی اسپرے ہو رہا ہے. یہ میں کچھ نہیں کر رہی اس کے ساتھ. It's so funny. I thought میں ہی اس کو چینج کر سکتی ہوں، but now the carpet is stuck and now it's not moving. So this is the glitch. Let's see how I overcome it. I thought I'm a superwoman. I can, drag it here, but it's not happening. I picked this sofa and Shafin pulled the carpet. اور اب میرا خیال ہے ایزیلی سلائڈ ہو جائے گا. او گاڈ آئی ڈونٹ نو کل میرے کتنے مسلس پل ہونے والے، بٹ تھینک گاڈ اٹس ڈن. تھینک یو شابنو. یہ سب میرا سینڈوچ آ گیا ہے اور ہم نے اس کو فرسٹ کوٹ کو ڈرائی ہونے کے لیے رکھ دیا ہے. اینڈ آئی تھاٹ کہ میں سینڈوچ کھا لوں کیونکہ کھانا بہت زیادہ. جی تو آئی ایم بیک آفٹر ہیونگ اے لٹل اسنیک. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا زبردست اس کا گولڈن کلر آ چکا. یہ ہمارے نور بھائی ہیں اور یہ اس وقت پھنسے ہوئے ہیں ان کو کھولنے کے لیے اور یہ بہت مشکل ہے. اور یہاں پہ دوسری طرف یہ کرٹن پہ لگ رہی ہیں ہماری جو اسٹرنگ لائٹس ہیں. یہ آپ کا چیلنج ہے، آپ کو اس کو کھولنا ہے.
اب اس وقت ساری لینٹنز جو ہیں وہ پینٹ ہو چکی ہیں. اینڈ ناؤ آئی ایم کلیننگ دا گلاسز اینڈ دین آئی ول اسٹارٹ اسمبلنگ. فائنلی آل آر ڈن ود دا گلاس. اسمبل ہو چکے ہیں. یہ آخری پیس رہ گیا ہے جس کا اسکرو کرنے لگی ہوں. اٹ واز کوائٹ اے جاب. ایک ایک گلاس کو کلین کرنا اور پھر ہر گلاس کو لگا کے 4 اسکریوز کرنا آسان کام نہیں تھا. آپ بتائیں آپ کہ کیوں کچھ نہیں کر کے لائے آپ؟ یہ بہت مشکل ہے. ایک میں 3 ہے، ایک کھلتا ہے دوسرا پھر کھل جاتا ہے. تو یہ ہماری جی پوری رمضان کی لائٹس بالکل فارغ ہو چکی ہیں اور فیل ہو چکے ہیں. نور بھائی ایک دن پوری محنت کرنے کے بعد ہی کیا رات کو میں بہت کوشش کیا تھا پھر بھی نہیں ہوا. جی ہم نے آلٹرنیٹ ڈھونڈ لیا ہے اور اب نور بھائی اس کی فنکاری کر رہے ہیں، ہے نا. ابھی ہم آپ کو جلا کے دکھاتے ہیں تھوڑی سی. یہ دیکھیں جی، واہ واہ.
جو بھی ہمارے گھر میں آتا ہے وہ ہمیں یہ ضرور کہتا ہے کہ آپ کے گھر میں ایک بہت پازیٹیو وائب آتی ہے اور بہت پیس فیل ہوتا ہے. بٹ اسپیشلی ان دیز ڈیز وین آئی ایم ویکنگ اپ ان دا مڈ آف دا نائٹ, اور رات کو میں ادھر ہی لاؤنج کے اندر یہاں پہ عبادت کرتی ہوں, تو اتنا انجوائے کرتی ہوں. اینڈ آئی جسٹ فیل کہ اٹ از لائک اے پیس آف ہیون آن ارتھ. ٹرسٹ می, میں اللہ تعالیٰ کا روز شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ میاں آپ نے اتنی خوبصورت, اتنی چھوٹی سی جگہ اور ان تمام ریسورسز کے ساتھ مجھ کو یہ سب کچھ کرنے کی توفیق دی ہے, اور میں اتنی خوبصورتی سے, اتنی سکون سے آپ کی عبادت کر رہی ہوں. کیونکہ ہر انسان کا ایک پیشن ہوتا ہے. میرا پیشن ہے بیوٹیفل نیٹ ہاؤس. I don't believe in having a very big and huge houses with million of props in it and the crystals in that. ٹھیک ہے, آپ کر سکتے ہیں, افورڈ تو ضرور کریے, بالکل کرنا چاہیے. لیکن اگر آپ نہیں کر سکتے تو کوئی ضروری نہیں ہے. عورت کا سلیقہ صرف پیسے سے ہی نظر نہیں آتا. اینڈ یو کین شو اٹ تھرو مینی ویز. آپ کی چیزیں صاف ستھری ہونی چاہیے, اچھی ہونی چاہیے, اور بے ہنگم نہیں اٹھانی چاہیے. یو وین ایور یو گو ٹو ان مارکیٹ, سو آپ کو سوچنا چاہیے اور اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ کون سی چیزیں آپ کی ایگزسٹنگ فرنیچرز اور ایسیسریز کے ساتھ کمپلیمنٹ کریں گی. تو وہ چیزیں آپ لیں, تو آپ کا گھر ہمیشہ ہی ایک تھیم کے اوپر رہے گا. تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ اچھا لگا ہوگا. یہ کینڈلز لٹ اپ کرنا میں بھول گئی تھی. ابھی بھی اس ایک کے ساتھ کوئی پرابلم ہے, اس کو ایسے مارے یہ چل پڑتی ہے. زبردست کہانی ہے اس کی. بٹ دس ون از ویری بیوٹیفل. رمضان کریم. تو یہ تھی ہماری رمضان کی تمام پریپریشنز. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوں گی. کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ کون سا ہمارے گھر کا سیکشن آپ کو پسند آیا ہے. اور اس سے پہلے کہ میں ہر ویڈیو میں بھول جاتی ہوں, آئی وانٹ ٹو ریکویسٹ کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیوز. اور جو لوگ ڈیلی بیسس کے اوپر میرے ساتھ انٹریکشن چاہتے ہیں, دے کین فالو می آن انسٹاگرام. مائی انسٹاگرام لنک از ان دا ڈسکرپشن باکس. آپ وہاں سے مجھے فالو کر سکتے ہیں. اینڈ اگین آئی وانٹ ٹو سے ون تھنگ کہ پلیز افطار پہ اور باقی چیزوں پہ تھوڑا سا کم فوکس کریں. وی ہیو 30 days. اگر ایک نئی ڈش بھی آپ ایوری ڈے ٹرائی کریں گے تو 30 days میں یو کین ٹرائی 30 different dishes. So do not waste your time in cooking or in spending on different things. Focus on this. ہماری نانو کہا کرتی تھیں کہ سونے دے ملدیاں گھڑیاں ہیں. These moments and these days cost gold to us. تو پلیز ایک دن ایک ریوارڈ کو ہمیں اچیو کرنا ہے تاکہ ہم اس کی برکات سے کمپلیٹلی فائدہ اٹھا سکیں. آئی ہوپ آپ تمام لوگ مجھے اور شافین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. پلیز اسٹے سیف. کووڈ کا خیال رکھیے گا. پاکستان میں ہم سن رہے ہیں کہ بہت زیادہ ہو رہی ہے دوبارہ سے ویو, تو اس میں اپنا پلیز خیال رکھیے. اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ. اسٹے سیف.